अलैकुम नाजरीन। प्रोग्राम मेरे नदीम में खुश आमदीद। आज मैं अपने प्रोग्राम में अपने जिस पहले मेहमान को बुलाने लगा हूँ, उन्हें बुलाते हुए मुझे दिली खुशी हो रही है। पाकिस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम, बल्कि मैं अगर को कहूँ कि एक बहुत बड़ा सुतून पाकिस्तान की इंडस्ट्री का, तो गलत नहीं होगा। उनके जहन ने वो कहानियाँ तख्लीक की पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए, जो फिल्म इंडस्ट्री की तारीख़ में ज़िंदा व जावेद हो गई। बेपनाह कामयाब फिल्में लिखी, फिल्मों के डायलॉग्स लिखे, उसके बाद फिल्मों को डायरेक्ट किया, और उनकी फिल्मों की अगर मैं फहरिस्त नाम गिनवाने शुरू करूं तो मेरा प्रोग्राम जो है उसी में ख़त्म हो जाएगा। इसलिए कि माशाल्लाह इतना काम किया और इतना उम्दा काम किया उन्होंने, जिसकी जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है। वो किसी तारीफ़ या तारुफ़ के मोहताज नहीं है। बहुत बड़ा नाम है, हमें फ़ख्र है उन पर, जो उन्होंने लिखा है फ़िल्मों के लिए, और जिस अंदाज़ से लिखा है उनका अंदाज़ बिल्कुल एक मुनफरिद अंदाज़ था, जो दूसरों में बहुत कम ही नज़र आता है। मैं बुलाने लगा हूँ, अगर आप कहें तो मैं उनके लिखी हुई चंद फिल्मों के नाम बता देता हूँ, तो आप पहले ही समझ जाएंगे कि मैं किसको बुलाने लगा हूँ, क्योंकि फिल्में उनकी, जिनमें चंदवरियाम, खुदा गवाह, जंगल का कानून, मौला जट, शोले, शेर खान, दुनिया देखेगी, और बेपनाह नाम है। मैं कितने नाम गिनवाऊँ, आप तो समझ गए होंगे कि मैं किसको बुलाने लगा हूँ। जी हाँ, बिल्कुल सही समझे हैं। मेरे आज के पहले मेहमान नासिर अदीब साहब। कि मुजरिम पावे तेरा वीरी होए तो कानून दे रस्ते उन्हों भी कुर्बान कर दें। मैं सच को उसकी असली सूरत में आवाम तक पहुंचाना चाहता हूं, यही मेरा मिशन है। ले जाओ इसे और किसी भी बेगुनाह के बदले में तख्ता-ए-दार तक पहुंचा दो। क्या तो एक चादर तेरे लिए किला, तेरे हर दुश्मन ने कफन है। राना की तिजोरी में हराम का अरबों रुपया है। उसे कहो कि तुम्हें नचवाने के बजाय इन माजूरों को 1 करोड़ रुपए का चेक भेज दो। अस्सलाम वालेकुम नासिर साहब, शांति। बड़ी ही खुशी हो रही है मुझे आपको अपने प्रोग्राम में देख के, बल्कि फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ मैं आपको अपने प्रोग्राम में देख के। मेरे पास अल्फाज नहीं है। आपके पास तो अल्फाजों का ज़ख़ीरा है, आप तो अल्फाजों से खेलते आए। बैठिए, आपसे बहुत बातें होनी। वाकई बहुत खुशी हो रही कि आप हमारे प्रोग्राम में आए नासिर साहब, और ख़ासकर आप लाहौर से तशरीफ़ लाए हैं हमारे प्रोग्राम के लिए। मैं मशकूर हूँ। यूँ तो हमने खैर आपके साथ एक ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा गुजारा है फिल्म इंडस्ट्री में, लेकिन जो हमारे नाजरीन हैं, जो व्यूअर्स हैं, वो बहुत सी बातें आपसे सुनना चाहेंगे, जानना चाहेंगे, जो हमें तो पता है लेकिन इन्हें ना पता हो। मैं वही एक सवाल आपसे करना चाहूँगा कि आपने इस तरफ जो कहानी नवीसी का सिलसिला शुरू हुआ, फिल्मों के लिखने का, फिर डायलॉग्स के लिखने का, फिर डायरेक्शन की तरफ आप आए, तो ये शुरू कैसे हुआ है सिलसिला? किसी कहीं से इंस्पायर हो के आपने किया, या शुरू से आपके जहन में था कि मैं इस तरफ आऊँगा, या इत्तफाकिया आपका ये सफ़र शुरू हुआ? समझ नहीं आती कि मैं बात कहाँ से शुरू करूं। मैं ऐसे ख़ानदान से तल्लुक़ रखता हूं बेग साहब, जिस ख़ानदान में मैं वाहिद पढ़ा लिखा आदमी था। मेरी माँ, मेरे बाप, मेरे भाई, मेरी बहनें, सब जिन्हें चिट्ठा अनपढ़ कहते हैं वो चिट्ठे अनपढ़ थे। मैं सबसे छोटा बच्चा था अपनी फैमिली का। तो एक वाक़या, जब मैं चौथी जमात में पढ़ता था, तो एक वाक़या मेरी आंखों के सामने हुआ, और आज मैं समझता हूँ कि उस वाक़ये ने मेरे अंदर एक राइटर पैदा किया था। अच्छा। कि मेरे वालिद साहब एक ऐसी कौम से ताल्लुक़ रखते थे, या आप उजड़ कह लें, जो कह लें, कि मेरे वालिद साहब तक, मेरे ख़ानदान में ये रस्म रही कि जब तक आप किसी गांव में ऐलान करके डाका नहीं मारेंगे, आप पगड़ी नहीं बांध सकते। तो इस तरह वो वालिद साहब के एक दोस्त थे, चिराग बाली उनका नाम था, वो मफरूर थे, और ये नाम आपने सुनोगे, इस पर मैंने फिर फ़िल्म भी लिखी। सुना हुआ है नाम। वो एक गन दे कर गए मेरे वालिद साहब को कि मैं आगे जा रहा हूँ तो ये रख लीजिएगा। अच्छा। तो ये उस दौर की बात है जब गन रखना और गन होना बड़ी बात थी। तो हमारे एक रिश्तेदार थे, मेरे चचा थे, उन्होंने पुलिस को शिकायत कर दी। तो एक हवालदार साथ 2 सिपाही लेकर जब आया, हमारे गांव के अंदर एंट्री हुआ। छोटा सा गांव था, 40 ज़्यादा से ज़्यादा आदमी रहते थे उस गांव में, मट्टी के घर थे। तो मेरे जो चारों भाई थे, मेरे बड़े थे, वो भाग के कमाद के खेत में घुस गए।
اور میرے والد صاحب کو اس نے جب پکڑا، حوالدار تھا اور وہی علاقے کا SHO بھی تھا، تو اس نے میرے والد صاحب سے کہا کہ تمہارے پاس گن ہے؟ تو میرے والد صاحب نے کہا میرے پاس گن نہیں ہے۔ تو میرے والد صاحب نے مجھے دوڑایا کہ نادر شاہ ایک آدمی تھا، وہ بدماش تھا ہمارے علاقے کا، وہ وہاں سے 1.5 میل کے فاصلے پر ایک گاؤں تھا، وہاں رہتا تھا، کہتا ہے اسے بلا کر لے آؤ ورنہ یہ مجھے بہت مارے گا۔ آپ بیگ صاحب بلیو کریں کہ چوتھی جماعت کا طالب علم، کتنے کو 8 یا 9 سال میری عمر ہوگی، اور میں پیدل بھاگا ہوں، اور 1.5 میل میں نے کتنے منٹوں میں طے کیا ہے میں بتا نہیں سکتا، اور میں نادر شاہ کو اٹھا کر وہاں وہ گھوڑے پر بیٹھا، مجھے پیچھے بٹھایا اور وہ آ گیا۔ جب آیا تو میرے والد صاحب کو نیچے بٹھایا ہوا تھا اس حوالدار نے، اور چارپائی سے نیچے زمین پر، اور آپ وہ اوپر بیٹھا ہوا تھا اور کچھ باتیں کر رہا تھا، اور شاید میرے والد صاحب نے اس کو بتایا تھا کہ نادر شاہ میرا دوست ہے۔ خیر جب نادر شاہ آیا اور اس نے کہا اوے تو چوئی صاحب کو تھلے بٹھایا، اس نے فوراً اوپر بٹھا دی۔ تو کہنے لگا کہ انہوں کچھ نہیں کہنا، ادھر کو کچھ نہیں ہے گا۔ تو وہ آدمی جو میرے باپ کو نیچے بٹھا کے نہ جانے کیا کہہ رہا تھا جو میں سنا نہیں، میں تو فاصلے پر تھا، جب ایک بدماش کو اتنی عزت کرتے میں نے دیکھا تو وہ پہلا دھچکا تھا، اس وقت مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کیا ہوا۔ تو اس نے کہا جناب شاہ صاحب آپ نے کہہ دیا کچھ نہیں ہوگا۔ وہ خیر وہ چائے وائے پی کے چلے گئے۔ میں بھاگ کے میں نے مرغا پکڑا، میری ماں نے کھانا بنایا، ان کو کھلایا۔ ستمبر کا مہینہ تھا، مجھے ابھی تک یاد ہے، برسات کے دن تھے، اور کھیت میں چارپائی تھی، اور میں ساری رات اس کو پکھا کرتا رہا کہ اس کو مچھر نہ کاٹیں، کیونکہ ہمارے گاؤں میں مچھر تھے۔ صبح جب ناشتہ دیا اس کو، میں ناشتے کے برتن لے کر جانے لگا ہوں کہ آپ یہ جائیں گے، تو ایک دم مجھے اپنے والد کی چیخ سنائی دی۔ تو جب میں نے ٹرن لے کر دیکھا تو میرے والد صاحب کے بال اس کے ہاتھوں میں تھے، اور چپل اس کے دوسرے ہاتھ میں تھی، اور وہ میرے باپ کو مسلسل مار رہا تھا، اور میرا باپ ہاتھ جوڑ کر کہہ رہا تھا کہ خدا کے واسطے مجھے معاف کر دو۔ لیکن یہ زندگی میں حادثہ میرے اندر نقش ہو گیا۔ اس وقت کے بعد میرے والد صاحب کی ایک خواہش تھی جو ساری زندگی میرے سے کرتے رہے مرحوم، جب میں نے میٹرک کا لے کہ بیٹا آگے پڑھنے کی ضرورت نہیں، تم پولیس میں بھرتی ہو جاؤ۔ ان کے لیے وہ پولیس کا آدمی، مجھے تب پتہ چلا کہ وہ پولیس میں کیوں کہتے تھے۔ لیکن میری والدہ مجھے پڑھانا چاہتی تھی، وہ میں خیر پڑھ گیا، میں نے FA کر لیا۔ FA کرنے کے بعد میں نے 2nd لیفٹیننٹ کا امتحان دیا اور میں سلیکٹ ہو گیا۔ اور پہلے آپ نے آرمی جوائن کی تھی؟ جی میں 2nd لیفٹیننٹ سلیکٹ ہوا۔ اچھا ماشاءاللہ۔ 3 دن ٹریننگ کی۔ ہاں تو میرا شوق تھا کہ اتنا آدمی کو ضرور مشہور ہونا چاہیے کہ جب مرے تو اخبار میں خبر چھپے، یہ ایک شوق تھا۔ یہ نہیں شوق تھا کہ میں فلم انڈسٹری میں جاؤں گا یا کہیں کہ میں مطلب کہ نام ہوگا۔ اچھا۔ پھر بیگ صاحب میں نے BA اور MA خود کیا، محنت مزدوری کر کے، لوگوں کے گھروں میں ٹیوشنیں پڑھا کے، میں یہ سامان بھی ڈھوتا رہا ہوں، ایک دکان کا دوسری دکان پر، اور وہ کمیشن لینا۔ پھر سر میں نے TV جوائن کیا، یہ جس TV کے آج میں انٹرویو دینے کے لیے آیا ہوں، یہاں راول پنڈی میں انٹرویو ہوئے، اور اس میں اسسٹنٹ پروگرام پروڈیوسر سلیکٹ ہوا۔ اسسٹنٹ پروگرام پروڈیوسر سلیکٹ ہوا، اور میرے ساتھ کون کون سلیکٹ ہوئے؟ محمد نثار حسین، نصرت ٹھاکر، یاور حیات، یہ ہمارے کلیگ تھے۔ اب میں جوائن کرنے کے لیے گیا، ٹیلی ویژن کے بہت بڑے نام ہیں، بہت بڑے نام جی۔ اور جب میں جوائن کرنے کے لیے ریلوے اسٹیشن پر آیا، اس دوران میں نے ناول لکھے۔ لاہور آ کے میں سیدھا رائل پارک آیا، پوچھتے پوچھاتے اوپر ان کا دفتر تھا، میں اوپر گیا تو میں نے ان سے جب کہا کہ جناب یہ آپ نے فلم شروع کی ہے، میرا نام ناصر ادیب ہے، اور آپ میرا نام جو ہے اخبار میں دے دیں۔ تو اس نے ایک جملہ بولا یوں مجھے دیکھنے کے بعد، کہتا ہے، میں پنجابی میں کہوں گا کہ اس نے پنجابی میں کہی تھی بات، کہتا ہے تو ریاض شاہد ہے، میں تیرا نام دے دیں۔ میں نے کہا جی میں ریاض شاہد صاحب بڑا نام تھا بہت جی، بڑا نام، بالکل کیا نام تھا۔ تو میں نے کہا جی میں ریاض شاہد تو نہیں ہوں، لیکن میں نے لکھا ہے، میری خوشی ہوگی۔ تو وہ آگے سے جواب دینے لگا، کہتا ہے اتھو دوڑ جا، جب مڑ کے آیا میں تھلے سٹ دے گا۔ میں نے سر کیس کر دیا عدالت میں جا کے۔ انصاف کی تاریخ کا ایسا واقعہ میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ بیگ صاحب میں عدالت کے باہر کھڑا ہو گیا، وہ ڈبل دروازہ ہے، آج بھی وہ عدالت موجود ہے اچھا ضلع کچہری میں۔ تو 2-3 آدمی کھڑے ہوئے تھے، کچھ وکیل تھے، اور سامنے ایک جج بیٹھے، تو باہر لکھا ہوا تھا سینئر سول جج شیخ عبدالرشید۔ تو جج کی میرے اوپر نظر پڑ گئی، میں جو یوں دیکھ رہا تھا، میں کچھ سوچ رہا تھا کہ میں اس کو ڈائریکٹ اپلیکیشن دے دوں، یہ اس وقت بھی میرے اندر جرأت تھی۔ تو اس نے کہا کیا بات ہے، آپ کیوں کھڑے ہیں؟ تو میں اندر آ گیا۔ جب میں اندر آیا تو وہ جج کہتا ہے کہ کیا بات ہے، تم یو آر نارمل؟ اس نے انگلش میں پوچھا۔ میں نے کہا جی میں بالکل نارمل ہوں، میرا ایک کیس ہے لیکن میرے پاس پیسے نہیں ہیں اور میں وکیل نہیں کر سکتا۔
تو میں آپ سے صرف یہ پوچھنے آیا ہوں کہ کیا جس کا کوئی وکیل نہیں ہوتا اس کو آپ لوگ انصاف نہیں دیتے؟ کہتا ہے کیا کیس ہے؟ میں نے پھر تعارف کرایا، اپنے سارا قصہ بتایا۔ بیگ صاحب نہ اس نے میرے سے اپلیکیشن لی، کچھ نہیں کیا، اس نے اپنے ریڈر سے یہ کہا کہ عرش لکھنوی، میاں شفیق اور ریاض احمد شیخ ان تینوں کو کل عدالت میں ہونا چاہیے 9 بجے۔ جب عدالت کے اندر آئے تو وہ جسٹس نے ایک ہی ان سے بات کی، اس نے کہا 1 گھنٹہ میں دے رہا ہوں، اس آدمی کے ساتھ صلح کر لو ورنہ۔ بیگ صاحب باہر آ کر انہوں نے میری منتیں کی، صلح کی، 4000 روپیہ مجھے دیا اور کہا کہ